सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने शहरियान हैदराबाद से अपील की है कि वो आसाम के मजलूम मुसलमानों के लिए दुआएं करें और शहर में अमन बरकरार रखें। दारुसलाम में मजलिसी कारकुनों के इजलास से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने इस बात पर सख्त अफसोस का इजहार किया है कि हुकूमत अपने ही शहरियों को जो बंगला जबान बोलते हैं बांग्लादेशी करार देकर उन पर जिंदगी तंग कर रही है। उन्होंने कहा कि लाखों मुसलमान सख्त कस्मपुरसी के आलम में जिंदगी गुजार रहे हैं। बैरिस्टर ओवैसी ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तिबी खिदमात का तस्करा करते हुए कहा कि हमने जो कुछ किया वो निहायत कम है, जबकि वहां की सूरत हाल मजीद बहुत कुछ की मुतकाजी है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि यह हालात मुसलमानों के मरकज सियासी की अहमियत में मजीद इजाफा कर रहे हैं। उन्होंने मुंबई में पेश आए पुरतशद्दुद वाक़यात पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मुसलमानों के किसी भी जज्बाती इक़दाम से मुखालिफिन को फायदा होगा। उन्होंने कहा कि फिरका परस्त ताकतें मुल्क में नफरत को परवान चढ़ाने की कोशिशें कर रही हैं, जिन्हें नाकाम बनाने की जरूरत है। इजलास में मजलिस के मोतमद उमूमी सैयद अहमद पाशा कादरी ने मक्का मस्जिद में जुमातुल विदा के मौके पर मनाए जाने वाले मजलिस के जलसे यौमुल कुरान की तफसीलात और इंतजामात के ताल्लुक से खिताब किया। आज इन बोर्डों के पास ऑटोमेटिक हथियार है, AK-47 है। AK-47 लेकर ये ना सिर्फ मुसलमानों को निशाना बना रहे हैं, बल्कि जो लोग गैर मुस्लिम हैं, जो राजवंशीज हैं, जो आदिवासीज हैं, उनको निशाना बना रहे हैं। ऑटोमेटिक वेपन लेकर आकर गांव के गांव जला दिए। अब ये लोग 4 लाख से ज्यादा लोग कैंपों में जिंदगी गुजार रहे हैं, कस्मपुरसी के आलम में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। जिस्म पर इनके एक ही कपड़ा है और वहां पर जो घर बार अपना छोड़कर आए थे, जो गांव छोड़कर आए थे, तमाम के तमाम गांव को जमीन दोस्त कर दिया गया और वहां पर झाड़ प्लांटेशन लगा दिया गया। बुलडोजर के जरिए पूरे गांव को बर्खास्त कर दिया गया। और फिर जब रिहेबिलिटेशन, जब उनकी वापसी की बात होती है तो आज कहते हैं कि नहीं, इनके पास क्या कागज है कागजात का। आप जानते होंगे कि चाहे तेलंगाना का महबूब नगर का इलाका हो या कहीं पर भी जहां पर ज़राअत होती हो, या करीम नगर का इलाका हो, कहीं पर भी आंध्रा, कोस्टल आंध्रा का इलाका हो, यहाँ पर जो ज़राअत के काम करने वाले हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि जो ज़मीन का मालिक है वो ज़राअत करता हो। वो अपनी ज़मीन को लीज पर किसी को दे देता है तो वो टेनेंट बन जाता है, किराएदार बनता है, उसके पास कोई कागज़ नहीं होता। कई ऐसे लोग हैं जो अपनी ज़मीन रखते हुए भी लेबर्स को बुलाते हैं, लेबरर को, मजदूर को बुलाते हैं, बोलते हैं कि तू ये फसल के लिए तू काम कर। ऐसे लोगों के पास कोई कागज़ नहीं होता, मगर आज कह रहे हैं कि नहीं, तुम्हारे पास क्या कागज़ है। ये मैं ये समझता हूँ कि बहुत तकलीफ दे बात है कि जो मुल्क के शहरी हैं उनको बांग्लादेशी कहना, ये हरगिज़ बांग्लादेशी नहीं है। अगर ये बांग्ला ज़बान बोलते हैं तो आप उनको ये कहकर क्या मुल्क से निकाल देंगे। और फिर अफसोस की बात यह है कि इलेक्शन कमिश्नर HS ब्रह्मा आर्टिकल लिखता है इंडियन एक्सप्रेस 27 या 28 जुलाई के अखबार में कि आसाम के 22 जिलों में 11 जिले में मुसलमानों की आबादी बढ़ जाएगी। अगर आबादी बढ़ेगी तो फिर इससे मुल्क को खतरा क्यों है? आखिर हमसे मुल्क को खतरा क्यों है? हम मुल्क के लिए खतरा नहीं है। हम मुल्क के लिए हमेशा खून बहाते आए हैं और इंशाअल्लाह बहाते रहेंगे। ये वतन अजीज से हमको इतनी ज्यादा मोहब्बत है, अगर हम मर भी जाते हैं तो इस जमीन में जाते हैं। तारीख भरी पड़ी हुई हमने इस मुल्क के लिए क्या क्या किया, मगर फितूर और अगर शक तुम्हारे दिमाग से जब तक दूर नहीं होगा, मुल्क में एतमाद बहाल नहीं हो सकता। ये यही चाहते हैं कि इस तरह हमको डराया जाए। कभी ISI के नाम पर डरा दो, कभी बांग्लादेशी के नाम पर डरा दो, कभी दहशतगर्दी के नाम पर डरा दो। एहतजाज मत करो। आखिर क्या करें हम फिर? अगर कानून और सिस्टम हमारी मदद करने नहीं आएगा तो फिर क्या हम चुड़ियां पहनकर बैठ जाएंगे? अगर कल इन कैंपों में इन नौजवानों को आप एतमाद नहीं देंगे, इनकी पूरी और सही तरीके से उन लोगों की इबादतकारी नहीं होगी, तो फिर यकीनन हमारे मुल्क में ऐसे लोग हैं जो इस मुल्क से नफरत करते हैं, वो इनके हाथों में खिलौना बन जाएंगे। हम नहीं चाहते वैसा हो। हम नहीं चाहते कि हमारे वतन अजीज में कोई इस तरह की हरकत हो। ये काम आसाम की हुकूमत का है, ये काम हुकूमत का है, ये काम हर हिंदुस्तानी की जिम्मेदारी है
کہ وہ ان لوگوں کو شکست دیں, ان لوگوں کی عبادت کاری کریں. اور یہ نہایت ہی افسوسناک بات ہے, بلکہ میں جتنے شدید الفاظ اگر کسی کے پاس ہیں تو وہ بھی ناکافی ہوں گے کہ کسی کو ہندوستانی شہری کو آپ بنگلہ دیشی بول دیں گے. کیوں بنگلہ دیشی ہیں؟ بنگلہ زبان بولتے ہیں. اور اگر کوئی یہ کہے گا کہ یہ بنگلہ دیشی ہے تو پھر اس اعتبار سے اڈوانی بھی پاکستانی بن جاتے ہیں, کیونکہ وہ کراچی سے نکل کر آئے, ان کی زبان سندھی ہے, گھر میں سندھی زبان بولتے تو وہ بھی سندھی پاکستانی بن جائیں گے. اس کو کہاں ختم کریں گے ہم؟ پھر ملک آزاد ہوا, اس کے بعد جو لوگ اس ملک میں آ گئے وہ ہندوستان کے شہری ہیں, یہ ہمارا ماننا ہے. اور آسام کی خصوصیت یہ ہے کہ 71 کی ووٹر لسٹ کو مانا جاتا ہے کہ جس کا نام 71 کی ووٹر لسٹ میں ہے وہ ہندوستان کا شہری ہے. یہ تمام کے تمام لوگوں کے دادا پردادا کا نام 71 کی ووٹر لسٹ میں ہے, مگر نہیں, بی جے پی ایک باؤ کھڑا کر رہی ہے. دشمنی صرف مسلمانوں سے نہیں, یہ بنگلہ دیشی. اور خود 2011 کا جو سنسس آیا ہے, ایک لسٹ آئی ہے آبادی کی 2011 کی, یہ جو علاقہ ہے کوکراجھار کا, کوکراجھار کے علاقے میں خود یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آبادی 9% کم ہو گئی وہاں پر. پھر کہاں سے اگر بنگلہ دیش سے آ رہے تو پھر آبادی بڑھنا نا, اس میں 9% کم ہو گئی. یہ حکومت ہند کا سینسس کہہ رہا ہے, جو ایک پروویژنل پیپر آیا 2011 کا, یعنی جو آخری سینسس ہوا تھا 2001 کا, اس کو اگر اس کو سامنے رکھیں گے تو 9% آبادی کم ہو گئی. اتنے تو نہیں مر سکتے نا, پھر کیا ہوں گے, کیا ہوں گے؟ آبادی کوئی آ ہی نہیں رہا ہے وہاں سے. یہ وہی ہندوستان کے لوگ ہیں, مگر ہمارا ماننا یہ ہے کہ ان پر جو ظلم کیا جا رہا ہے اس کو بند کیا جائے. آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ کیا حالات ہیں وہاں پر, آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس طرح سے لوگ وہاں پر زندگی گزار رہے ہیں. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجلس اتحاد المسلمین کو یہ موقع دیا ان کی تھوڑی خدمت کرنے کا. ہم نے جو وہاں کام کیا کوئی بڑا کام نہیں کیا, بلکہ میں تو کہوں گا کہ ہم بالکل چھوٹا کام کر آئے وہاں پر, زیادہ بڑا کام نہیں کر, کیونکہ مسائل اور مسئلے بہت بڑے ہیں. آج سوچئے کہ 4 لاکھ لوگ اگر کیمپوں میں ہیں اور ہمارے ڈاکٹرز کی ٹیم 4 یا 5 دن میں قریب 25-30 ہزار لوگوں کو دیکھا, تو کوئی ہم انہیں آپ اندازہ لگائیے کہ اور 3,70,000 لوگ کیمپوں میں ہیں. یعنی اگر کوئی کیمپ میں اگر جا کے واپس آ رہا تو خود ہمارا TV4 کا جو کیمرامین تھا بیمار پڑ گیا, وہ ڈاکٹرز بیمار پڑ گئے اس میں. آپ اندازہ لگائیے کیمپوں میں کیسا زندگی گزار رہے ہوں گے. اور میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں, پارلیمنٹ میں بھی کہا ہوں کہ اگر طبی امداد فوراً وہاں پر نہیں پہنچائی جائے گی تو خدا نہ خواستہ ہزاروں کی تعداد میں بچے مرنا شروع ہو جائیں گے. سووں کی تعداد میں نہیں, ہزاروں کی تعداد میں بچے مریں گے. کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے, کھانے کو کھانا نہیں ہے بچوں کے پاس. جو ایسے 6 مہینے کے دودھ پینے والے بچے ہیں, 3-4 مہینے کے, ان کی مائیں بیمار ہیں, ماں کیا پلائے گی, ان کیا کھلائے گی. تو یہ ایک عبرت کا مقام بھی ہم تمام کے لیے کہ کم سے کم یقیناً ہم میں ہمارے گھروں میں پریشانی ہے, ہم میں غریبی ہے, قرض ہے, مگر کم سے کم کوئی ہم کو آ کر یہ تو نہیں کہہ رہا کہ تو ہندوستان کا شہری نہیں ہے. ہمارے پاس جسم پہ کپڑا ہے, ان کے پاس جسم پہ کپڑا نہیں ہے. ہم یقیناً ہم کھانا نہیں کھاتے ہوں گے, مگر کم سے کم افطار کے وقت 2 کھجور تو ہم کو مل جاتے. آج ان کو 2 کھجور بھی دستیاب نہیں ہے. کم سے کم ہم افطار کھولتے ہیں تو ایک اچھا پانی کا گلاس مل جاتا ہے, ان کو صاف پانی بھی دستیاب نہیں ہے. یہ حالات وہاں پر ہیں. آج ہمارے پاس اگر جھوپڑی ہے تو یقیناً جھوپڑی ہے, ان کے پاس جھوپڑی بھی نہیں ہے. لاکھوں لوگ آسمان کے سائے میں زندگی گزار رہے ہیں وہاں پر پچھلے کئی 15-20 دن سے. آپ اندازہ لگائیے. اس لیے میرے عزیز دوستو, اللہ کا شکر ادا کریے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھا. اور اس کے بعد ہم کو یہ سوچنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو مت کریے, مگر ایک کام تو آپ ضرور کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے کہ آپ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کریں, اور دوسرا اپنی دعاؤں میں ان کے لیے ان کو یاد کریں, اور جو لوگ وہاں پر ان کی مدد کر رہے ہیں
ان کے لیے دعا کریں. یقیناً ساری دنیا کی دولت ایک طرف، ایک غریب کا اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا وہ بہت بڑی چیز ہے. لاکھوں کروڑوں کی دولت کام میں نہیں آتی. اگر کوئی غریب اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے، ان لوگوں کو یاد رکھیے کہ اللہ ان کی مدد کرے، غیب سے مدد کرے. اور میرا ماننا یہ ہے کہ آج یہ لوگ جن کے جسم پر کپڑا نہیں ہے، جن کے پیٹ میں کھانا نہیں ہے، تاریخ گواہ رہے گی کہ انشاءاللہ تعالی یہی لوگ اس ملک کی قوم کی قیادت کریں گے. انشاءاللہ دیکھیں گے آپ، ان کو کوئی نہیں روک سکے گا. اور ہمارا کام یہ ہے کہ ہم محنت کریں، جستجو کریں، اپنی جماعت کو مضبوط کریں اور ان حالات پر غور کریں، لوگوں کو بتائیں کہ دیکھیے کیسے حالات ہیں. یہ تمام چیزیں ہیں، وضاح بھی ہو رہی ہے. انشاءاللہ تعالی یوم القرآن کے جلسے میں تفصیلی بات چیت ہوگی. بہرحال جو ذمہ داری دی گئی ہے اس کو اچھی طریقے سے جلسے کو کامیاب کریے. امن کے ساتھ انشاءاللہ تعالی حیدرآباد کے حالات کو پرامن رکھیے. وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین. خبروں کا سفر آگے بھی جاری ہے. حاضر ہوتے ہیں